बात का आगाज़ करते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदा सलमा भट्ट साहबा से। भट्ट साहबा, आप ये बताइएगा कि 5446 अरब का बजट तो पेश कर दिया और उस पर तारीफ़ें भी की जा रही हैं, हुकूमती जो अरकान हैं वो तारीफ़ें कर रहे हैं, लेकिन ये बताइएगा कि इस बजट में इतनी बड़ी अमाउंट में सबसे बड़ा जो इशू है पाकिस्तान का, पंजाब का, वो है नौजवानों की बेरोज़गारी। नौजवानों की बेरोज़गारी ख़त्म करने के लिए इस बजट में पंजाब हुकूमत ने क्या रखा है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। और मैं बिल्कुल, आपका सवाल बहुत अहम है। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी, और मुझे खुशी हुई कि आपने ये सवाल उठाया। बिल्कुल जी, जैसा कि पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा बजट इसको कहा जा रहा है, तरक्याती बजट जो है, इतना पंजाब में पहले कभी नहीं आया। 842 अरब रुपए तरक्याती बजट है इस साल का, और इस दूसरा ये टैक्स फ्री बजट है। और फिर देखिए, गुज़श्ता 5 सालों में हमें मुआवजा भी करना पड़ेगा इस बजट के गुज़श्ता 5 सालों के साथ। 5 साल पहले जब 2018 में मुस्लिम लीग नून पंजाब में अपनी हुकूमत छोड़कर गई थी, तो 635 अरब रुपए तरक्याती बजट था। गुज़श्ता 5 साल में इस बजट के साथ क्या हुआ? तरक्याती बजट 650 अरब से 350 अरब पे ले जाया गया, और जब हम 5 साल बाद वापस आए हैं तो इस साल हमें जो बजट मिला वो भी पता चला कि तरक्याती बजट 655 अरब पे ही खड़ा था। जिसका मतलब है 5 साल में इस सूबे की तरक्याती बजट में 1 रुपए का इजाफा नहीं हुआ, बल्कि 50% कटौती की गई। तरक्याती तमाम मंसूबों को स्लैश कर दिया गया 50% के साथ। यहाँ से तो बात का आगाज होता है। आते ही मुश्किल हालात तो हमारे भी हैं। अगर ये कहते हैं कि मुश्किल हालात थे और जो है महंगाई है, सब कुछ हमें तो वही मिला है। हमें कौन सा कोई नया पंजाब तो नहीं मिल गया ना, कहीं और जाकर तो नहीं पंजाब मिला, वही पंजाब मिला ना जो इस दलदल में फंसा हुआ था। तो क्या है कि 3 महीनों के अंदर हम सलमा बीबी, एक जुमला मुतरज़ा ये है कि जब आप ये क्लेम करते हैं कि आपकी हुकूमत ने, पंजाब हुकूमत ने बजट में कोई नया टैक्स नहीं लगाया, मरकज़ में भी आपकी हुकूमत है, मरकज़ में जो मरकज़ी हुकूमत है उसने तो टैक्सों का बोझ ला दिया है तरखातदार तबके पर। तो अगर पंजाब ने नहीं लगाया तो मरकज़ ने लगा दिया, हुकूमत तो आपकी है। अच्छा, और टैक्स तो उन्हीं वहाँ पर लगना है, बोझ तो उन्हीं पर पड़ना है। आपका पहले खुसूसी सवाल मेरे से पंजाब के हवाले से, अगर हम पहले उसी पर बात कर लें। दूसरी तरफ जो आपने बहुत अहम बात उठाई नौजवानों के हवाले से, तो देखें इस बजट के अंदर मैं मरियम नवाज शरीफ की जो कारकर्दगी पहले 3 महीने रही है, 100 दिन की कारकर्दगी, वो एक मिसाली कारकर्दगी है। पूरे 4 सूबों के अंदर आप किसी वजीर आला की कारकर्दगी की इतनी अहसन मिसाल पेश नहीं कर सकते जो मरियम नवाज ने बतौर वजीर आला करके दिखा दिया, जिसके अंदर 33 से ज्यादा तरक्याती मंसूबे शुरू किए। ये बजट भी बिल्कुल वही वजीर आला लेकर आई है, एक काबिल वजीर आला लेकर आई है। और जिस तरह के काबिलियत के 100 दिन, तरक्की के 100 दिन का आगाज किया था, वैसा ही तरक्की का जो है और अवाम की खुशहाली और रिलीफ का बजट लेकर आई है, जिसमें आप देखें हमने जो मिनिमम वेजेस हैं वो 32,000 से उठाकर 37,000 रुपए कर दी है। उसके अलावा ये कि जैसे मैंने बोला टैक्स फ्री है। नौजवानों की तरफ अगर आप आते हैं, सिर्फ तालीम के अंदर अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए 2 अरब 50 करोड़ के स्कॉलरशिप्स रखे गए हैं। इसके अलावा 1 अरब 90 करोड़ के नौजवान तालिब इल्मों के लिए ई बाइक्स का इजरा किया गया है। इसके अलावा जो आप बात करें, हम यहाँ पे जो आईटी सिटी लेकर आ रहे हैं, और आईटी सिटी में हम लोग नौजवानों को आईटी की हुनर और टेक्नोलॉजी के साथ जोड़े हैं, जिससे उनकी ग्लोबल आईटी सर्टिफिकेशन कराई जाएगी। और सलमा बट बीबी, बात ये है कि जब जी बिल्कुल दुरुस्त है, आपके जब आप ये मनसूबों का जब जिक्र करते हैं मीडिया पे या आप अपनी असम्बली में तकरीर करते हैं, तो जो आपकी अपोजिशन है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, वो कहती है कि ये टिकटॉक मनसूबे हैं, सोशल मीडिया के लिए मनसूबे हैं, इश्तिहारों के लिए मनसूबे हैं, उनका अमली दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं है। सर, जिस ऑपोजिशन का आप हवाला दे रहे हैं, 5 साल हुकूमत करके गए इसी सूबे में, 4.5 साल, उनको किस मुंह से ही बातें कर सकते हैं? 4.5 सालों में 750 तरक्याती मंसूबा पंजाब का वो हुकूमत बंद कर गई है। जो ये बातें कर रहे हैं वो थे वो लोग जिन्होंने एक ढेले का कोई एक मंसूबा गिनवाए पंजाब में, कोई एक ईंट लगाई हो, कोई एक कॉलेज का इजाफा किया हो, किसी यूनिवर्सिटी का इजाफा किया हो। अपने बजट में, सालाना बजट में कभी 6 यूनिवर्सिटियों का वादा करते थे, कभी अस्पतालों का वादा करते थे। क्या किया? वो जो अंडे कट्टे बच्चे देकर जो मईशत बहाल करनी थी, वो कहाँ है आज? वो आप किनकी मिसाल दे रहे हैं? किसके साथ आप क्या मुआवजा करें हम? और आप दूसरी जानिब ये जो मैं बात करी थी कि आईटी सिटी लाकर हम जो नौजवानों को, उसके अंदर जो फ्रीलांसर होंगे जो उसके अंदर काम करेंगे, 10 साल तक टैक्स फ्री बिजनेस करेंगे। यहाँ पे नौजवान, यहाँ पे जो मंसूबे लाए जा रहे हैं नौजवानों के लिए, यहाँ पर जो बजट लाया जा रहा है नौजवानों के लिए पंजाब के अंदर, वो 5 साल तक मरियम नवाज की हुकूमत रहेगी, तो इस सूबे का हर नौजवान खुशहाल भी होगा, रोजगार भी मिलेगा, तरक्की भी आएगी, तालीम भी मिलेगी, स्कॉलरशिप्स भी मिलेंगे। उसके साथ साथ आपने मुझे पूछा कि नौजवानों के लिए क्या करें, तो यहाँ पे अभी जो पहले 100 दिन में 4,000 नौजवानों के लिए इंटर्नशिप प्रोग्राम बजट आने से पहले शुरू कर दिया गया। फिर ये तो वो नौजवान है जो
تعلیم کے ساتھ وابستہ ہے, پڑھے لکھے نوجوان ہیں, جو تعلیم یافتہ نوجوان نہیں ہیں یا کم تعلیم والے نوجوان ہیں ان کے لیے, یا دیہی علاقوں کے جو نوجوان ہیں. ہمارا ایگریکلچر کا جو آپ دیکھ لیں, جو بجٹ دیکھ لیں, منصوبے اٹھا کر دیکھ لیں, اس کے اندر جو ماڈل ایگریکلچر مالز لائے جا رہے ہیں, اس میں نوجوان جو کسان ہیں, جو ینگ نوجوان کسان ہیں, ان کو ہم پہلی دفعہ ایسے مالز متعارف کرا رہے ہیں جہاں پہ ان کو ایک چھت کے نیچے سہولیات ملے گی. اچھا, اگر ہم اس کے اگر ہم سیاسی جی میں تھوڑی سیاسی بات بھی ساتھ کرتے رہیں. ایک طرف آپ جی جی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ میرا سوال سن لینا. اگر آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ جو آپ کی جو اپوزیشن ہے وہ کس منہ سے یہ کہتی ہے, اس کی پرفارمنس کیسی, یہ بات درست ہوگی اپنی جگہ. آپ کا اپنا اتحادی پاکستان پیپلز پارٹی وہ گزشتہ 2-3 روز سے اس پہ معترض ہیں. وہ کہتے ہیں ہمیں اعتماد میں لیا, ہم سے بات نہیں کی, بلکہ اب تو باقاعدہ پنجاب میں پاور شیئرنگ کی بات ہو رہی ہے. یہ کیا معاملہ ہے, وہ کس چیز کی پاور مانگتے ہیں؟ اور آپ کی ایک طرف جو گورنر ہے پنجاب کا وہ پیپلز پارٹی کے, ایسا کچھ نہیں ہوتا, وہ ان کے پاس قانونی حیثیت ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور اگر ان کو جو شراکت چاہیے حکومت میں تو اس کے لیے ہم بالکل تیار ہیں. مسلم لیگ نون کو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. جو ان کا ان کی طرف سے مطالبہ کیا گیا باقاعدہ طور پر آپ کی قیادت سے. یہ ساری گفتگو جو ہوتی ہے یہ قبل از وقت میں اس طرح سے باہر نہیں کر سکتی کہ کیا ہے کیا نہیں. ظاہری بات ہے ہمارے ان کے ساتھ ڈیلی بیسس کے اوپر گفتگو ہوتی ہے, بات چیت ہوتی ہے, نیگوسیشنز ہوتی ہیں. جی سلما بھی آپ بات کر رہی تھی کہ آپ کا پیپلز پارٹی کے ساتھ پاور شیئرنگ کے حوالے سے کوئی ایشو نہیں. ذرا میں ریسنٹ کچھ 2-3 واقعات ہوئے ان پر ذرا بات کر لیتے ہیں. ساہیوال میں جو واقعہ ہوا ہسپتال میں, اس کے بعد میڈم چیف منسٹر نے دورہ کیا اور انہوں نے کچھ ڈاکٹروں کے خلاف کارروائی کی, اور لوگوں نے زیادہ تر لوگوں نے, غالب اکثریت نے اس کو بڑا پسند کیا. لیکن چند گھنٹوں کے بعد وہ ڈاکٹر رہا ہو گئے. لوگ کہتے ہیں کہ جو حکومت چند ڈاکٹروں کے سامنے جھک گئی اور پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گئی, وہ اتنے بڑی اپوزیشن جو پاکستان تحریک انصاف پر مشتمل ہے اس کا کیسے سامنا کرے گی؟ تو یہ بتائیے گا کہ کیا ہوا, اچانک گرفتاری ہوئی, گرفتاری کے بعد پھر پیچھے ہٹ گئے. دیکھیے یہ بات نہیں ہے. دیکھیں اس میں ہمیں سمجھداری سے یہی بات ہے, ہمیں جب ہم کسی چیز کا تجزیہ کرتے ہیں ہمیں اس کو مکمل ہمیں آگاہی سے کرنا چاہیے. دیکھیں یہ انتہائی افسوسناک ہے جو کل ساہیوال ہسپتال میں ہوا. اس کے اوپر جتنا بھی افسوس کیا جائے, مذمت کی جائے, کم ہے. دیکھیں 13 گھروں کے بچے جو ہیں وہ ان کا جلس کر ان کا یوں اس طرح سے جان سے ہاتھ دھو بیٹھے, یہ چھوٹی بات نہیں, بہت بڑا سامنا ہے, بہت بڑا واقعہ. یہ اس کے اوپر انتہائی افسوس, مطلب ایک دم دل بندے کا دل برداشتہ ہو جاتا ہے بندہ, بہت تکلیف دہ بات ہے. اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا فوراً وہاں پر پہنچنا, موقع پہ جانا, ایکشن لینا. دیکھیں اس میں 2 چیزیں ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے فوری ایکشن لے کر, جیسے ڈاکٹرز کو اگر ظاہری بات ایکشن بنتا بھی, اس پہ کمیٹی بھی بنتی ہے, اس پہ انکوائری بھی بنتی ہے, اور اس پہ ذمہ داران کو ذمہ دار ٹھہرانا بھی چاہیے, اور جو پنشمنٹس اکارڈنگ ٹو رول اینڈ لا بنتی ہیں وہ دینی بھی چاہیے تاکہ آئندہ اس کا سدباب کیا. دیکھیں اس میں 2 چیزیں ہوتی ہیں, ایسے حادثات اور ایسے واقعات. دیکھیں یہ کوئی انٹینشنل نہیں ہے, میں اس کو انٹینشنل نہیں مانتی. مجھے لگتا ہے یہ حادثہ ہوا ہے, نیگلیجنس ہو سکتی ہے, اگنورنس ہو سکتی ہے. ان کی گرفتاری جذباتی اقدام تھا, اور اس کے بعد پھر اس کو واپس لینا پڑا. نہیں, ایسی بات نہیں ہوتی. بات یہ ہوتی جب بھی ایسے واقعات پوری دنیا میں ہوتے ہیں, ہر ملک میں, ہر شہر میں ہوتے ہیں, دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ حکومت کا اس پہ رد عمل کیا, آپ کی لیڈرشپ کا اس کے اوپر جواب کیا ہے. کیا لیڈرشپ فوراً وہاں پہنچتی ہے, یا لیڈرشپ ہزارہ میں جب ڈیڈ باڈیز پڑی ہوتی ہیں تو کہتی ہے کہ میں نے نہیں جانا, مجھے ڈیڈ باڈیز جو ہے وہ میرے پاس جو کہ آخری بات پوری کرنے دیں, مجھے جواب دینے دیں. یا پھر کہ سربراہ یہ کہتا ہے, ملک کا لیڈر اٹھ کے کہتا ہے میں نے نہیں جانا, مجھے مردے بلیک میل کر رہے ہیں, اور ایک طرف ایک ایسی وزیر اعلیٰ جو فوراً وہاں پہنچتی ہے موقع پہ اور جا کے ایکشن لیتی ہے. ان 2 تاثرات میں بہت فرق ہوتا ہے. میرے پاس آخری 40 سیکنڈ ہے. ایک اہم سوال رہتا ہے میرا, ایک اہم سوال رہتا ہے میرا کہ جو آپ کی پنجاب حکومت ہے اس نے بعض معاملات میں بڑا واقعی اچھا ایکشن لیا, اچھا پرفارم کیا, کچھ چیزوں کی قیمتوں میں کمی آئی, لیکن اب دیکھ رہے ہیں کہ عید سے پہلے, بڑی عید سے پہلے ایک مرتبہ پھر جو ہے شائع خوردنوش پنجاب میں, جو کہ ہم پنجاب کی بات کر رہے ہیں, پھر آسمان پہ سر اٹھا رہی ہیں, پھر قیمتیں بڑھ رہی ہیں. ایک مرتبہ پھر لگتا ہے کہ کنٹرول جو ہے وہ اتنا مؤثر نہیں رہا. تو اس کی کیا لاجک ہے؟ یہ بات نہیں ہے, کنٹرول مؤثر نہ ہونے کی بات نہیں ہے. یہ چیزیں دیکھیں اس طرح سے بیٹھ کر ہمیں ٹیلی ویژن کے اوپر اس طرح سے بیانیہ نہیں بنانا چاہیے, ہمیں حقائق پہ بات کرنی چاہیے. اور حقائق پہ بات کرتے ہوئے چیزیں بالکل کنٹرول ہوئی. چیزیں اس وقت کنٹرول ہوئی جب رمضان میں بھی بہت مہنگائی ہوتی ہے اس ملک میں, روٹین میں رمضان میں بھی کنٹرول کر کے دکھائی قیمتیں ہم نے. عید سے پہلے بھی مہنگائی ہوتی ہے, مرغی مہنگی ہوتی ہے, اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ مہنگی کر دی جاتی ہے عید سے پہلے. یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ پوری دنیا میں جب عید آتی ہے, رمضان آتا ہے, قیمتیں گرتی ہیں. پاکستان ایک ایسا ملک ہے یہاں پر ریورس چل رہی ہے, جو اور عادت ہے دہائیوں کی پڑی ہوئی. اس کے اوپر میرے سامنے کی بات ہے, میں میٹنگ میں موجود تھی, وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس پہ بڑی
کلیئر کٹ انسٹرکشن دی کہ عید سے پہلے دوبارہ ان قیمتوں کا کنٹرول کرنا ہے ڈی سی لیول پر ہر جگہ. بہت شکریہ سلمیٰ بٹ صاحبہ. مجھے یہاں انٹرپٹ کرنا پڑے گا چونکہ ہمارا وقت جو ہے سیگمنٹ کا وہ ختم ہو رہا ہے. بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا اور آپ نے پاکستان مسلم لیگ نون کی اور پنجاب حکومت کی نمائندگی کرتے ہوئے بجٹ کے خط و خاص بتایا اور ان انیشیٹو کا ذکر کیا جو کہ آپ کی حکومت جو ہے وہ پنجاب کے نوجوانوں کے لیے اور پنجاب کے عوام کے لیے لے رہی ہے.